کل آپ نے دیکھا کتنا پانی تھا، آج کتنا بڑھ چکا ہے۔ یہ کل کے مقابلے میں آج دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا زیادہ جو ہے نا یہاں پانی اکٹھا ہو چکا ہے۔ پل سامنے نظر آ رہے ہیں، ریلوے لائن ہے، دوسری پرانا پل ہے، اور اس سائڈ پہ یہ ریسکیو کے اہلکار ہیں جو کشتیاں لے کر آئے ہیں، ساتھ نئی مشینیں لے کر آئے ہیں، کسی بھی ایمرجنسی کے لیے یہاں پہ انتظامات کر رہے ہیں۔ اور کل یہاں پہ جو سول ڈیفنس والے ادارے تھے وہ بھی کھڑے موجود تھے، اور آج یہ ریسکیو والے ادارے اپنا کام کر رہے ہیں، اور مکمل طور پہ حفاظتی انتظامات یہاں پہ دیکھنے میں نظر آ رہے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ پانی کی جو لیول ہے، پانی کا لیول دیکھ لیں کل سے کافی زیادہ بڑھ چکا ہے۔ اب یہ اس وقت دوپہر کا ٹائم ہے، تقریباً 2 بجے کا 2:30 بجے کا ٹائم ہے، اور یہ دیکھ لیں دنیا یہاں پہ کھڑی ہے دیکھنے کے لیے، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کشتی نیچے اتار رہے ہیں، یہ ریسکیو کے اہلکار گاڑیوں سے نیچے ان کا اپنا انتظام پورا کر رہے ہیں، تاکہ کسی بھی ممکنہ آفت سے، کسی بھی ممکنہ صورتحال سے نمٹا جا سکے۔ تو یہ تمام لوگوں کو وارننگ دی جا چکی ہے کہ یہاں سے اپنا، اگر دریا کے ایریا میں موجود ہیں تو وہ کسی بھی صورت میں یہاں پہ اندر موجود نہ رہیں، بلکہ اپنے مال مویشی جو کچھ بھی ہے وہ سارے کا سارا دریا کے حدود سے باہر نکال لیں، تاکہ کسی بھی قسم کی ممکنہ صورتحال، خدا نخواستہ کوئی سیلاب سے یا کوئی اور معاملے سے بچا جا سکے۔ تو یہ صورتحال اس وقت آپ کے سامنے ہے۔ یہ راوی اس وقت جبرا بڑا ہے، اور شام تک اس سے بھی زیادہ پانی آنے کی جو ہے وہ توقع ہے۔ آج مورخہ 28 اگست ہے، اور یہ دیکھیں تقریباً 3 بجے کا ٹائم ہے۔ جیسا کہ آپ کو کل کی ویڈیو میں دکھایا تھا کہ یہ پانی جو ہے وہ بہت زیادہ اوپر ہائٹ اس کی بڑھ رہی ہے، بڑھتا جا رہا ہے پانی۔ اور یہ دیکھیں سامنے آپ کو پل نظر آ رہے ہیں، جو ایک پرانا پل ہے، اور اس کی بیک سائڈ پہ ریلوے کا برج ہے۔ بیسیکلی یہ تھوڑا سا فاصلہ رہ گیا ہے جو فل ہونا ہے، اور اس وقت تقریباً 1.5 لاکھ سے اوپر کا ریلا یہاں سے گزر رہا ہے۔ گنجائش یہاں 2.5 لاکھ کی ہے، تو جب یہ خدا نخواستہ اگر بڑھا تو پھر وہ کاموں کی اور مریض کے والی سائڈ یا ناروال والی سائڈ جو ہے اس سائڈ سے اس کو بریک کریں گے۔ یہ اس طرف سول ڈیفنس اور اس کے علاوہ ریسکیو کے ادارے اپنا مکمل طور پہ انتظامات جو ہے وہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اور یہ دیکھیں سول ڈیفنس کی کشتیاں پڑی ہیں، پیچھے ان کے اہلکار آپ کو نظر آ رہے ہوں گے، وہ درختوں کی بیک سائڈ پہ چلتے پھرتے ہیں۔ تو یہ مکمل طور پہ ان کا سامان یہاں پہ موجود ہے۔ سول ڈیفنس والے بھی ہیں، ریسکیو والے بھی ہیں، فوج کے ادارے بھی ہیں، اس کے علاوہ جو پولیس کے ہیں ان کا بھی یہاں پہ پہرے لگے ہوئے ہیں۔ لوگوں کی کثیر تعداد ہے جو یہاں پہ دیکھنے آئی ہوئی ہے، اور یہ دیکھیں آپ کے یہ پانی کا بہاؤ جو ہے، پانی کا بہاؤ تیز بھی ہے، اور یہ بڑھتا بھی جا رہا ہے۔ اور آپ کے سامنے ہے یہ اس وقت سچویشن ساری کی ساری۔ بس یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سارے وقت جو ہے خیریت سے گزر جائے۔ یہ 30 تاریخ ہے، اور یہ دن 3 بجے کا ٹائم ہے۔ یہ اس وقت کی سچویشن ہے آپ کے سامنے ہے، یہ دیکھ لیں۔ پانی جو ہے کافی حد تک جو ہے وہ اسٹیبل ہے، تقریباً 2 لاکھ سے اوپر کا ریلا یہاں سے گزر رہا ہے۔ اور یہ اس وقت کی سچویشن یہ ہے کہ پانی کی اسپیڈ بالکل 2 دن سے ایک جیسی چل رہی ہے، اور اس وقت بھی جو ہے وہ ادارے ویسے ہی ہیں جس طریقے سے ایکٹیو میچ ہونے کے سے پہلے مسلسل 2 دنوں سے آپ دیکھ رہے ہیں۔ اور دیکھ رہے ہیں عوام یہاں پہ موجود ہے، اور اس طرف بھی ٹریفک بھی رواں دواں ہے، باڑ جنہوں نے لگا دی ہے آج، تاکہ کوئی بندہ آگے جو ہے موو نہ کر سکے، پل کی طرف نہ جائے۔ پولیس کے جوان یہاں نظر آ رہے ہیں آپ کو، یہاں مسلسل گشت ہو رہا ہے، کسی کھڑے نہیں نظر رہے۔ تو انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا۔